امام کو سنیو اپنے امام کو پکارے، بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو فضاؤں میں لہرا کر پکارے، اپنے امام کو بولے یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، ہم نے پیدا کیا جس نے کیجیے محبتوں کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے یا حسین، یا حسین، اسی کی بات کرتے ہیں، اسی کی بات کرتے ہیں، ہمیں پیدا کیا جس نے، اسی کی بات کرتے ہیں، پھر اس کے جس نے، اور سنیو یہ تین کی شعر ہے، قدر کریں گے آپ، ذرا ایک مرتبہ ان علماء کرام کے نورانی چہروں کو دیکھیے اور انہی کی محبت میں بلند آواز سے پکاریے یا رسول اللہ، اسی کی بڑا میں جنت سے آتے ہیں، مبارک کی بات کے تحفے، ماشاء اللہ، ہاں اکرانائی پیدا ہو گئی، ماشاء اللہ الحمد للہ اکران اللہ سنانے کا ماحول پیدا ہو گیا، اور رب قدیر سے بطور خاص صحیح دفتر کی دلی آرزو تمنا دعا یہ ہے کہ رب قدیر کرے محبوب کے جلسے میں، اگرچہ وہ قارئین کی فہرست ہو یا سامعین کی فہرست ہو، رب قدیر اپنے محبوب کے جلسے میں تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے، بڑا اچھا سماعت کر رہے ہیں سنیوں، ان علماء کرام کے نورانی چہروں کو دیکھیے اور انہی کی محبت میں تڑپ کے بلند آواز سے اپنے آقا کو پکاریے، بولیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، پیدا کیا
हंसने उसी की बात करते हैं, फिर उसके बाद हम अपने नबी की बात करते हैं, नबी की बात करते हैं, नबी की बात करते हैं। हमें पैदा किया जिसने मुबारक बात के तोहफे, हमें जन्नत से आते हैं मुबारक बात के तोहफे, मुबारक उसके बाद हम अपने नबी की बात करते।